بسم الله الرحمن الرحيم. حدثنا موسى بن إسماعيل ولا حدثنا عبد الله بن حسام العنبري ولا حدثنا حبان بن عاصم أن حرملة أبا أمه فحدثتني صفية ابنة عليبة ودحيبة ابنة عليبة وكان جدهما حرملة أبا أبيها أنه أخبرهم أن حرملة بن عبد الله أنه خرج حتى أتى النبي صلى الله عليه وسلم كان عنده حتى عرفه النبي صلى الله عليه وسلم فلما ارتحل قلت في نفسي والله لآتين النبي صلى الله عليه وسلم حتى أزداد من العلم إلى آخر الحديث. حضرت حرملة بن عبد الله رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا کہ وہ اپنے گھر سے نکلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، آپ نے ان کو پہچان لیا. جب یہ واپس چلنے لگے تو انہوں نے اپنے دل میں کہا کہ اللہ کی قسم میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ضرور آیا کروں گا تاکہ اپنے علم میں زیادتی ہو. میں پیدل چلا یہاں تک کہ آپ کے سامنے آ کے کھڑا ہو گیا. میں نے عرض کیا کہ آپ مجھے کیا حکم فرماتے ہیں جس پر میں عمل کروں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے حرملہ نیک کام کر اور گناہ سے بچ. پھر میں لوٹا اور اپنی سواری کے پاس آیا اور پھر دوبارہ آپ کی طرف متوجہ ہوا یہاں تک کہ آپ کے قریب آ کے کھڑا ہو گیا اور میں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ آپ مجھ کو کیا حکم فرماتے ہیں تاکہ میں عمل کروں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے حرملہ نیک کام کر اور گناہوں سے بچ. اور اس کے ساتھ ایک اور نصیحت فرما دی کہ لوگوں کی باتیں جو تیرے کان میں پڑے اور جو تجھے پسند آئیں جب تو وہاں سے اٹھ جائے تو ان پر عمل کر اور بچ ان ناپسندیدہ باتوں سے جو تیری قوم میں تجھ سے کہی گئی ہو کہ جب تو اٹھ جانے لگے. یعنی قوم اگر یہ کہے کہ تمہارے اندر یہ چیز اچھی نہیں ہے تو بجائے اس کے کہ ان کو تنقید کرے کہ تمہاری نظر غلط ہے بلکہ ان باتوں کو تسلیم کرے. اور جب میں آپ کے پاس سے واپس آیا تو میں آپ کی ان دونوں نصیحتوں کے بارے میں سوچا تو مجھے معلوم ہوا کہ ان دونوں نصیحتوں میں کوئی بات چھوڑی نہیں ہے، یعنی یہ خیر پر عمل کرنے کو بتا دیا اور ہر شر سے بچنے کو بتا دیا. اس حدیث شریف کے دو مطلب ہیں. اول یہ کہ لوگوں نے جو تیرے بارے میں کہا اور تجھے اچھا لگا تو ویسا ہی حسن سلوک تم لوگوں کے ساتھ کرنا شروع کر دو، کیونکہ جن اعمال پر لوگ تمہاری تعریف کر رہے ہیں وہ اچھے اعمال ہی ہوں گے. اور اسی طریقے سے یہ عمومی طور پر بات ہے، عمومی طور پر جو لوگ ہوتے ہیں شریف اور شرفا ہوتے ہیں عام طور پر بات ہوتی ہے، ورنہ اگر آدمی کی گیدرنگ جیسے لوگوں میں ہوتی ہے وہ ویسی ہی تعریف کریں گے. جیسے اس نے کسی کی بےعزتی کر دی تو کہا او زبردست بہترین آدمی ہے، تیرے جیسا حاضر جواب کوئی نہیں. ان کی بات نہیں ہو رہی، یہ عمومی شرفا کی بات ہو رہی ہے کہ شرفا کے نزدیک جو چیز اچھی ہے تو وہ اچھی شمار کی جاتی ہے. اور آج کل نماز نہ پڑھو کوئی مسئلہ تھوڑی ہے، روزہ نہ رکھو کوئی مسئلہ، بس ڈونیشن کرتے رہو اچھا ہے، ڈونیشن کرتے رہو اس سے لوگوں کا فائدہ ہوگا، چلو کوئی تو نیکی کر رہا ہے. عام طور پہ آج کل ایسی باتیں مشہور ہیں تو یہ وہ باتیں نہیں، اس سے مراد وہ باتیں ہیں جو کہ قرآن و سنت اور شریعت کے موافق ہوں. ایسا نہیں کہ کوئی بھی لوگوں کو بات پسند آنا شروع ہو جائے، مثلا یہ کہ شب برات پہ لوگ پٹاخے بجاتے ہیں، اب جو اچھے پٹاخے لے کے آئے گا وہ لوگوں کو پسند آئے گا، اس سے یہ مراد نہیں ہے. جو شریعت کے موافق باتیں ہیں، اور جیسے اگر آپ دوسرے ملکوں میں چلے جائیں وہاں تو شراب پسند کی جاتی ہے، اور جو شراب نہیں پیتا اس کو کہتے ہیں کتنا بیکورڈ قسم کا آدمی ہے. اگر کسی نوجوان نے زنا نہیں کیا تو کہتے ہیں کیسا بیکورڈ آدمی، اس کو پتہ ہی نہیں دنیا میں مزے کیا ہوتے ہیں، تو اس کو برا سمجھا جاتا ہے. لیکن اگر دیکھے جائے شریف اور شرفا کے معاشرے میں ایسے شخص کو اچھا نہیں سمجھا جاتا جو زنا کرتا ہے، شراب پیتا ہے، جو لوفر بازی کرتا ہے، لیکن وہ اپنے ہی دوستوں میں یہ لڑکا، یہ نوجوان، یہ شخص بڑا ممتاز ہوتا ہے، اپنے اس گیدرنگ میں ممتاز ہوتا ہے. تو اس حدیث کا یہ مطلب ہے کہ سمجھیں، اس حدیث کے اندر دو باتیں فرمائیں. پہلی بات اس میں یہ کہ اگر
لوگ تمہیں کسی بات پہ پسند کرتے ہیں تو اس نیکی کو جاری رکھو، یعنی اس نیکی کو جاری رکھو، ایسا نہیں ہے کہ اس نیکی کو روک دو. عام طور پر لوگ کہتے ہیں جی میں ہاتھ پہ تسبیح نہیں رکھتا. کیوں نہیں رکھتا جی؟ لوگ مجھے کہیں گے یہ بڑا نیک بنتا ہے، اس لیے جیب میں ڈال دو. نہیں، ایسی بات نہیں ہے. اگر ہاتھ میں تسبیح ہے تو یہ نیکی کی علامت ہے، تو اس میں لوگوں کی وجہ سے چھوڑ نہیں دینی چاہیے وہ نیکی، کہ لوگ کہیں گے جی ریاکاری کر رہا ہے، لوگ کہیں گے تو اس وجہ سے لوگوں کے کہنے سے کوئی نیکی چھوڑ نہیں دینی. اور لوگوں کے کہہ دینے سے کسی شر سے رک جانا چاہیے، یعنی میری جس بات سے کسی کو تکلیف ہو رہی ہے تو اس میں دیکھے کہ کوئی اگر ایسی بات ہے کہ جس سے کچھ ضرر واقعتاً ہو رہا ہے تو اس میں ضرر کو تلاش کرے، یہ نہیں کہ اپنے سے خوشگوانی میں مبتلا رہے. یعنی نہیں، یہ تو فضول آدمی ہے، تو ہے ہی ایسا، اس کو تو چاہیے ہی نہیں نا کوئی، اس کو تو بس یعنی کہ اس بات کے بعد کسی دوسرے کے اندر تنقید تلاش کرنا شروع نہ کرے. آپ دیکھیں ہمارے پاکستان میں یہ ماحول نہیں ہے، پر پاکستان میں جو آپ کی اصلاح کے لیے کوئی بات کرے، پاکستان ہندوستان کے علاقوں میں ایسا ماحول بالکل نہیں ہے. جو آپ کی تنقید کرے گا تو لوگ اس کے خلاف ہوتے ہیں، مخالفت ہے، اس کو شرم ہی نہیں آتی. اور وہ ممالک جو کہ ترقی یافتہ ہیں، وہ قومیں جو کہ ترقی یافتہ ہیں، چاہے وہ کوئی بھی ہیں، آپ ان میں دیکھیں گے کہ جو ان کے اوپر تنقید کرتا ہے وہ اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں، ہاں شکریہ آپ نے مجھے اتنی توجہ دی، آپ نے مجھے اتنی دھیان سے دیکھا، آپ کا شکریہ، میں انشاءاللہ اس کمی کو دور کرنے کی کوشش کروں گا. جیسے حضرت شیخ الاسلام حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب کو ایک صاحب نے ایک مسئلہ لکھا، اور وہ مسئلہ بالکل غلط تھا، بالکل غلط تھا. تو حضرت مفتی صاحب نے فتاوی عثمانی میں جواب لکھا، جواب میں لکھتے ہیں کہ آپ کا لکھا ہوا مسئلہ بالکل اس نیت سے پڑھا کہ آپ کی بات یقیناً صحیح ہوگی، لیکن میں مجبور ہوں، جو مسئلہ میں نے لکھا ہے وہ جمہور علماء کا مسلک ہے، لہٰذا میں اس سے نہیں ہٹ سکتا. اس سامنے والے کو مکمل عزت دی کہ آپ کا مسئلہ اسی نیت سے پڑھا کہ میرے اندر غلطی ہوئی تو میں اس کو صحیح کر لوں گا. ہمارے اندر یہ معاملہ ہوتا ہے کہ ہم جب دوسروں کی بات سنتے ہیں تو اس نظر سے سنتے ہیں یہ کیا کیوں رہا ہے، اس کو کسی بات کا غصہ چڑھا ہوگا، بیوی سے مار کھا کے آیا ہوگا، اس وجہ سے منہ بنایا ہوا اس نے. پہلے دوسروں کے اوپر تنقیدی نظر ہوتی ہے، اس کے بعد اس کی بات کے بارے میں سوچتے ہیں، تو ہمیشہ انسان ایسا انسان ناکام ہو جاتا ہے، مسلسل معاشرے میں ناکام ہوتا ہے، دین میں ناکام ہوتا ہے، اور اپنی ذات کے اندر مکمل نہیں ہو سکتا ایسا شخص جو اپنے بارے میں تنقید سن کے اس کو فوراً غصہ چڑھ جائے، تو ایسا شخص کامیاب نہیں ہوتا. اگر کوئی شخص بتائے جی آپ کے اندر یہ کمی ہے تو اس کمی کو اپنے اندر سے دور کریں. یہ دو باتیں آگے کی بتائیں، شروع میں جو ایک نصیحت فرمائی وہ نصیحت یہ فرمائی کہ نیکی کے کام کرو، گناہوں سے بچو، تو یہ ایک عمومی بات ہے، اس وجہ سے اس کی وضاحت کی ضرورت نہیں تھی. نیچے کی دو باتیں، جو لوگ تمہاری تعریف کریں جس بات کے اوپر، شریف اور شرفا یعنی شریعت کے دائرے میں، اس کام کو بڑھاؤ، یعنی اس سے سمجھ میں آ رہا ہے کہ آپ کا کام اچھا ہے. ایک اصول ہے، آپ کوئی بھی کام کریں، کوئی بھی کام کریں گے، اس کے 10-15% لوگ ہمیشہ مخالف ہوں گے، کہیں گے فضول شروع کر دیا، بیکار آدمی. آپ کوئی کتنا بڑا نیکی کا کام کر رہے ہیں، 10-15% لوگ ضرور کیڑے نکالیں گے، اور 10-15% لوگ ایسے ہوں گے جو کہیں گے بہت اچھا کر رہے ہیں، چاہے الٹا کام کر رہے ہیں، چاہے اس کام سے بدبو آ رہی ہے. 15-20% لوگ کہیں گے ہاں بالکل صحیح، بہت اچھا، بہت ہی زبردست. اس لیے کہ ہر معاشرے میں ان دو قسم کے لوگ ہوتے ہیں، باقی درمیان کے لوگ کیسے ہیں، وہ میرے کام کو سراہتے ہیں، وہ میرے کام کو پسند کرتے ہیں، ان کو دیکھا جائے گا. میں تھوڑے سے لوگ پسند کریں، تھوڑے سے لوگ نہ پسند کریں، اس کو نہیں دیکھا جاتا. لہذا ہر کام میں تنقید لازمی ہوگی اور ہر کام کی تعریف بھی لازمی ہوگی. جو جس لیول کا، اتنے لیول کا کام ہے تو اتنے لوگ سنیں گے، اگر 1000% لوگوں کا کام ہے تو اس میں سے چند لوگ سنیں گے، اگر 10,000 لوگوں کا کام ہے تو پھر اس میں. تو ہر شخص کے مخالفین بھی ہوتے ہیں، ہر شخص کے موافقین بھی ہوتے ہیں، لہٰذا ہم درمیان میں دیکھیں گے کہ درمیان کی جو تعداد ہے وہ اس بارے میں کیا کہتی ہے. اب اس کے اندر درمیان کی تعداد کو وہ کام اچھا لگتا ہے تو اس کام کو آگے بڑھائیں، اور درمیان کی تعداد کو اکثر لوگوں کو وہ کام پسند نہیں ہے تو بھی اس کام کو چھوڑنا چاہیے. یہ ایک اصول یہاں پر سمجھایا گیا. اللہ سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.